खुदा सुनता है।
जाएगा मेरे।
مدینہ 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 وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، جس کا دیدار مومن کی معراج ہے۔ زندگی میں خدا ہر مسلمان، وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے۔ میری الفت مدینے سے سرکار ایک بار مجھ سے کہیں، اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے۔ مدینہ مدینے سے مدینہ باتیں بھی مدینے۔
सबका सहारा मदीना, सरकार का मदीना, सरकार का मदीना। दरे नबी पर ये उम्र बीते, हो हम पे लुत्फे दवा मैसा। दरे नबी पर ये उम्र बीते, हो हम पे लुत्फे दवा मैसा। मदीने वाले कहे मकामी, हो उनके दर पर कया मैसा। Because